Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students and welcome to Learning Management Systems Superior Group of Colleges. मैं हूं प्रोफेसर इफ्तिखार बट आज हमने कंप्यूटर साइंसेज पार्ट 2 के लेक्चर नंबर 1 को डिस्कस करना है जो कि चैप्टर नंबर 1 से रिलेटेड है और ये लेक्चर इस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें आपने डेटाबेस के हवाले से बेसिक चीज़ डिस्कस करनी जो कि है डेटा। तो शुरू करते हैं सबसे पहले कि डेटा क्या होता है। बड़ी मुख्तसर सी डेफिनेशन है इसकी और बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव है कि डेटा इज़ अ कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स रिलेटेड टू एन ऑब्जेक्ट। किसी भी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड जो हकायक और अदाद का मजमुआ होता है इसे डेटा कहा जाता है। याद रखिएगा डेटा का जो लफ्ज़ है ये डेटम की जमा है और आजकल चूँकि डेटा को सिंगुलर और प्लूरल दोनों के लिए ही इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ऑब्जेक्ट जो होता है ये कोई भी पर्सन हो सकता है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, इवेंट या कोई भी चीज़ हो सकती है। यानी किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी पर्सन के बारे में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, एक इवेंट के बारे में जब आप फैक्ट्स और फिगर्स को कलेक्ट करते हैं वो जो कलेक्शन होती है उसको कहा जाता है डेटा। डेटा प्रोसेस करके ही मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया जा सकता है और किसी भी इदारे के लिए डेटा सबसे इम्पोर्टेंट होती है क्योंकि उस इदारे की पास्ट एक्टिविटीज़ को आप डेटा की मदद से ही देखते हैं और फिर उस पर फर्दर फ्यूचर डिसीजन कर सकते हैं। यानी कोई भी इदारा आपने देखना हो कि उसकी क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं, पास्ट एक्टिविटीज़ क्या उसने परफॉर्म की हैं, तो आप वो जो डेटा वहाँ पे कलेक्ट किया जा रहा था उसकी मदद से आप देख सकते हैं और उसी की बेस के ऊपर आप फर्दर फ्यूचर डिसीजन कर सकते हैं। डेटा यूज़फुल होता है क्योंकि आप इसकी मदद से रिपोर्ट्स, ग्राफ और चार्ट्स जो है वो जनरेट कर सकते हैं। ये एक छोटी सी एग्जांपल आपके सामने ही हमने स्टूडेंट्स के बारे में कुछ मालूमात इकट्ठी की हैं उनके रिजल्ट्स के हवाले से। अब चूंकि ये रॉ फॉर्म में है इसकी मदद से हमको मीनिंगफुल जो है वो कोई इंफॉर्मेशन अखज़ नहीं कर सकते इसलिए इसको डेटा का नाम दिया जाता है। इंफॉर्मेशन क्या होती है जब वही डेटा आप प्रोसेस कर लेते हैं, उसको आप ऑर्गेनाइज कर लेते हैं, उसको आप कंपाइल कर लेते हैं, उसको मैनिपुलेट कर देते हैं या उसको किसी भी चीज़ के साथ रिलेट कर दिया जाता है तो वही डेटा बन जाती है इंफॉर्मेशन। याद रखिएगा डेटा रॉ फॉर्म में होता है और इंफॉर्मेशन उसी डेटा से ही मैनिपुलेट करने के बाद जनरेट की जाती है। इंफॉर्मेशन फैक्ट्स और फिगर्स होते हैं जो कि दूसरों के लिए ज़्यादा मीनिंगफुल होते हैं। डेटा आपके पास मौजूद होता है उसको आप मैनिपुलेट करते हैं और उसी डेटा से बन जाती है इंफॉर्मेशन। डेटा इनपुट के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ताकि उसको प्रोसेस किया जा सके और फिर उसको एक आउटपुट के तौर पे इंफॉर्मेशन के तौर पे आप रिसीव कर सकें। एक छोटी सी डायग्राम आप देख सकते हैं। डेटा आपके पास मौजूद है, जब आप उसको प्रोसेस कर देते हैं तो वही डेटा बन जाती है इंफॉर्मेशन। एक बात यहाँ पे याद रखिएगा डेटा और इंफॉर्मेशन में सिर्फ फ़र्क इतना है कि डेटा रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं और इंफॉर्मेशन उसी डेटा को प्रोसेस करके बनाई जाती है। यानी ये बात बिल्कुल ऐसी है कि जैसे सोने की कान से जब सोना निकलता है तो वो रॉ फॉर्म में होता है। जब सुनार उसको पिघलाता है, उसको एक सांचे में डालता है, उसको पॉलिश करता है, उसके ऊपर बीड्स लगा देता है तो वही सोना जेवरात की शक्ल में बन जाता है। रहता वो सोना ही है, सिर्फ फ़र्क ये है कि सोने की कान से वो रॉ फॉर्म में निकलता है और सुनार उसको प्रोसेस करने के बाद एक खूबसूरत ज्वेलरी की शक्ल में ले आता है। तो रहता वो सोना। इसी तरह इंफॉर्मेशन प्रोसेस्ड डेटा होता है, रहता वो डेटा ही है लेकिन प्रोसेस्ड फॉर्म में होता है। अब इसके बाद है ऑपरेशंस। ऑपरेशंस का मतलब होता है कि उसी डेटा पर जब हम डिफरेंट एक्शंस और ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, यानी सीरीज ऑफ एक्शंस or operations performed on the data in order to convert it into meaningful information is called data processing or operations। यानी जब डेटा पर आप डिफरेंट एक्शंस या ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं जिससे वो डेटा मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया जाए उसको ऑपरेशंस का नाम दिया जाता है। अब ज़ाहिर है चूँकि ये सारा काम हम कंप्यूटर पे कर रहे होते हैं तो कंप्यूटर पे ये तमाम ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं। जैसे आपने कोई रिपोर्ट जनरेट करनी है तो आप उसमें डेटा इनपुट करेंगे और उस सॉफ्टवेयर की मदद से वो रिपोर्ट जनरेट होगी। आपने ग्राफ बनाना है तो आप सॉफ्टवेयर की मदद से अपना डेटा इनपुट करेंगे, उस सॉफ्टवेयर की मदद से वो ग्राफ जनरेट होगा।
سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں وہی ہمارے ڈیٹا کو میننگ فل انفارمیشن میں کنورٹ کرتے ہیں. تو یہ یاد ہے چونکہ ہم سارا کام کمپیوٹر پہ کر رہے ہیں تو ہم نے کمپیوٹر میں ڈیٹا انپٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ ڈیٹا پروسیس کیا جا سکے اور جس طرح سے ہم چاہتے ہیں اور پھر اس کا ایک میننگ فل آؤٹ پٹ یا انفارمیشن لے سکیں. آپریشنز پرفارم کرنے کے لیے کیا کیا ایکٹیویٹیز پرفارم کرنی پڑتی ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس سے آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ جب کمپیوٹر میں ڈیٹا انپٹ کرنا ہے تو اس کے لیے کیا کیا اسٹیپس ہوں گے، پھر کیا کیا آپریشنز ہم اپنے ڈیٹا پہ پرفارم کر سکتے ہیں، اور پھر فائنلی ہمارے پاس جو انفارمیشن یا آؤٹ پٹ آتی ہے اس پر ہم کیا آپریشنز پرفارم کر سکتے ہیں. تو 3 بیسک ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. نمبر 1 ڈیٹا کیپچرنگ، نمبر 2 ڈیٹا مینپولیشن، اینڈ نمبر 3 مینیجنگ دا آؤٹ پٹ ریزلٹس. یعنی پہلے ہم ڈیٹا کو کیپچر کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کے اوپر ڈفرینٹ ایکشنز یا آپریشنز پرفارم کرتے ہیں، اور پھر وہ جو رزلٹ یا آؤٹ پٹ ہمارے پاس آتا ہے اس کو ہم مینیج کرتے ہیں. اب ان کو ہم ڈیٹیل میں ایک ایک کر کے ڈسکس کرتے ہیں کہ ڈیٹا کیپچرنگ کیا ہوتی ہے، ڈیٹا مینپولیشن کس کو کہتے ہیں، اور مینیجنگ دا آؤٹ پٹ ریزلٹس کیا ہوتے ہیں. یاد رکھیے گا جو ڈیٹا آپ نے کمپیوٹر میں انپٹ کرنا ہوتا ہے اس کو آپ کلیکٹ کرتے ہیں یا اس کو ریکارڈ کرتے ہیں اس طرح سے کہ وہ ڈیٹا کمپیوٹر میں ایزیلی انپٹ کیا جا سکے اور اس کو پروسیس کیا جا سکے. تو ایک ایسا عمل جس میں آپ ڈیٹا کلیکٹ کریں یا اس کی ریکارڈنگ کریں تاکہ وہ ڈیٹا ایزیلی پروسیس کیا جا سکے، اس پروسیس کو ڈیٹا کیپچرنگ کہا جاتا ہے. ڈیٹا کیپچرنگ کرنے کے لیے آپ کو 3 سٹیپس پرفارم کرنے پڑتے ہیں. یعنی وہ ڈیٹا جو آپ نے کمپیوٹر میں انپٹ کرنا ہے اس کو آپ نے گیدر کرنا ہے، اس کو آپ نے کلیکٹ کرنا ہے، اس کو آپ نے ریکارڈ کرنا ہے. اس کے لیے آپ کو 3 سٹیپ پرفارم کرنے پڑیں گے. مثال کے طور پہ اگر میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنی کلاس کے تمام اسٹوڈنٹس کا رزلٹ بنائیں، کمپیوٹر پہ یہ سارا ٹاسک پرفارم کریں، تو ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اتنی بات سن لیں اور کمپیوٹر پہ بیٹھ جائیں رزلٹ بنانے کے لیے، بلکہ سب سے پہلا سٹیپ آپ کو یہ پرفارم کرنا پڑے گا کہ آپ ڈیٹا کلیکٹ کریں گے، ڈیٹا کیپچر کریں گے. اب اس کے لیے بھی آپ کو یہ 3 سٹیپ پرفارم کرنے پڑیں گے جس میں سے پہلا سٹیپ ہے کلیکشن. کلیکشن کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے جو ڈیٹا کمپیوٹر میں انپٹ کرنا ہے اس کو ڈفرینٹ سورسز سے کلیکٹ کریں گے. مثال کے طور پہ رزلٹ آپ بنانا چاہتے ہیں تو آپ تمام سبجیکٹ ٹیچر سے اپنی کلاس کے اسٹوڈنٹس کا رزلٹ کلیکٹ کریں گے. میتھ کے ٹیچر سے میتھ کا رزلٹ لیں گے، انگلش کے ٹیچر سے آپ انگلش کی لسٹ لیں گے، اردو کے ٹیچر سے آپ اردو کے ورڈ لسٹ لیں گے. تو آپ کے سورسز ہو گئے ٹیچرس، آپ ان سے کلاس کے اسٹوڈنٹس کا رزلٹ کلیکٹ کریں گے. تو یہ چیز کہلاتی ہے کلیکشن. اس کے بعد ہے ویریفیکیشن، ویری امپورٹنٹ. اگر آپ نے بغیر ویریفیکیشن کے ڈیٹا انپٹ کر دیا تو ظاہر بات ہے آپ کا آؤٹ پٹ غلط ہوگا. ویریفیکیشن میں 3 چیزوں کو چیک کیا جاتا ہے. نمبر 1 کہ وہ جو ڈیٹا آپ نے کلیکٹ کیا وہ صحیح ہے، کریکٹ ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کے پاس جو ڈیٹا ہے وہ کریکٹ نہ ہو. کیا وہ ڈیٹا جو آپ نے کلیکٹ کیا وہ کمپلیٹ ہے، مکمل ہے، یعنی آپ کی کلاس میں اگر 40 اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں تو کیا 40 کے 40 اسٹوڈنٹس کا رزلٹ آپ کے پاس آ چکا ہوا ہے. اور تیسری اہم چیز کہ کیا وہ ڈیٹا جو آپ نے کلیکٹ کیا وہ ریلیونٹ بھی ہے یا نہیں. ریلیونٹ سے مراد ہے کہ آپ کا سیکشن فرض کریں اگر اے جس کلاس میں پڑھتے ہیں اور آپ نے سیکشن اے کا رزلٹ بنانا ہے تو کیا وہ تمام جو رزلٹ شیٹس آپ کے پاس آئی ہیں وہ سیکشن اے کی ہی ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ سیکشن بی کی ہوں. یا آپ سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس کا رزلٹ بنانا چاہتے ہیں تو ایسا تو نہیں ہے کہ جو رزلٹ شیٹس آپ کے پاس آئی ہیں وہ فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹس کی ہوں. کیونکہ میں نے کہا کہ کسی بھی طرح سے اگر آپ نے ان کو ویریفائی نہ کیا تو وہ جو ڈیٹا آپ انپٹ کر دیں گے وہ غلط ہوگا، اور غلط ڈیٹا جب انپٹ ہوگا تو ظاہر بات ہے اس کا آؤٹ پٹ بھی غلط ہی آئے گا. تیسرا اسٹیپ ہے کہ آپ نے اب وہ ڈیٹا کمپیوٹر سسٹم میں انپٹ کرنا ہے جس کو کہا جاتا ہے کوڈنگ. کوڈنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے اس ڈیٹا کو کمپیوٹر میں انپٹ کر دینا تاکہ ڈیٹا فردر پروسیسنگ کے لیے اویلیبل ہو سکے. تو یہ 3 سٹیپس جب آپ پرفارم کریں گے تو یہ 3 سٹیپس پرفارم ہونے کے بعد آپ کا ڈیٹا کیپچرنگ کا جو عمل ہے وہ کمپلیٹ ہوگا. ڈیٹا سب سے یاد رکھیے گا ڈائریکٹ بھی انپٹ کیا جا سکتا ہے یا آپ کسی سورس ڈاکومنٹ پہ اس کو ریکارڈ کر کے بھی انپٹ کر سکتے ہیں. جیسے میں نے بھی آپ کو اگزامپل دی کہ آپ نے تمام ٹیچر سے ریزلٹس کی ورڈ لسٹیں ریسیو کر لیں اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کو کمپیوٹر میں انپٹ کر دیا. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ٹیچر آپ کو ای میل کر دیں اور آپ وہاں سے ڈائریکٹ ڈیٹا کمپیوٹر میں انپٹ کر لیں. یا
آپ اس کو اسکین کر کے انپٹ کریں، جس طرح سے بھی آپ چاہتے ہیں ڈیٹا انپٹ کر سکتے ہیں۔ تو پہلا ہم نے ٹاسک پرفارم کیا وہ ہے ڈیٹا کیپچرنگ۔ تو آج کے لیکچر میں ہم نے دو باتوں کو ڈسکس کیا۔ نمبر ایک، ڈیٹا اور انفارمیشن میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے۔ نمبر ٹو، آپریشنز، اور آپریشنز میں سے بھی ہم نے پہلا اسٹیپ آج ڈسکس کیا وہ ہے ڈیٹا کیپچرنگ۔ ڈیٹا کیپچرنگ جب ایک دفعہ ہو جاتی ہے پھر اس کے بعد ہمارا ڈیٹا کمپیوٹر میں اویلیبل ہوتا ہے، اس کے اوپر فردر ہم پروسیسنگ کر سکتے ہیں۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے کہ ڈیٹا آپریشنز کیا ہوتا ہے اور مینیجنگ دا آؤٹ پٹ رزلٹ کیا ہوتا ہے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔